मदारस एक्सप्रेस भी आन पहुंची है। ये कहकर ड्राइवर ने स्पीड और तेज कर दी। 15 मिनट बाद मैं कल्याण रेलवे स्टेशन पर टैक्सी से उतर रहा था। ड्राइवर को 100 रुपये इनाम देकर मैं स्टेशन के गेट की तरफ भागा, क्योंकि मदारस एक्सप्रेस कल्याण के आउटर सिग्नल में दाखिल हो चुकी थी। इस स्टेशन पर एक्सप्रेस ट्रेन 2-3 मिनट से ज़्यादा नहीं ठहरती थी। मैंने देखा कि टिकट घर की खिड़की पर रश है। मैंने आगे बढ़कर टिकट लेने की कोशिश की, मगर कामयाब न हो सका। इतने में ट्रेन ज़मीन हिलाती और शोर मचाती हुई प्लेटफॉर्म में दाखिल हो गई। मैंने गेट पर खड़े टिकट चेकर से कहा कि मेरे पास टिकट खरीदने का वक्त नहीं है, मैं फर्स्ट क्लास का मुसाफिर हूँ, रास्ते में गार्ड से टिकट बनवा लूँगी। फर्स्ट क्लास का नाम सुनकर टिकट चेकर ने मुझे अंदर जाने की इजाज़त दे दी। ट्रेन प्लेटफॉर्म पर रुक चुकी थी। मैं पिछली बोगी की तरफ दौड़ा। ट्रेन में बहुत रश था। मैं थर्ड क्लास के एक डब्बे में किसी न किसी तरह घुस गया। जितनी देर ट्रेन यहाँ खड़ी रही, मैंने खिड़की में से सर बाहर न निकाला। ट्रेन चली तो मैंने मुसाफिरों का जायज़ा लिया। मुसाफिरों में औरतें भी थीं। ये लोग मराठी और गुजराती ज़ुबान में तेज़ तेज़ बातें कर रहे थे। मैं उन ज़ुबानों से नावाकिफ़ था, अलबत्ता गुजराती का कोई कोई लफ्ज़ मेरी समझ में आ जाता था। मदारस एक्सप्रेस कल्याण से निकलते ही बरक रफ्तार बन गई। अगला बड़ा शहर पूना था, जो कल्याण से तकरीबन 138 किलोमीटर के फासले पर था। पूना से पहले लूनावाला के स्टेशन पर गाड़ी थोड़ी देर के लिए रुकी, फिर पूना पर रुकी तो मैंने अपने आप को हुजूम में छुपा लिया। ये बहुत बड़ा जंक्शन था। यहाँ मदारस एक्सप्रेस ने कोई 15 मिनट लगे। गाड़ी यहाँ से चली तो मैंने किसी हद तक सुख का सांस लिया। अब बड़ा शहर शुआरपुर आ रहा था, जो बहुत दूर था। शुआरपुर भी खैरियत से गुजर गया। अब ट्रेन आंध्र प्रदेश से गुजर रही थी। गुलबर्गा सुबह के वक्त आया। मुझे किसी जगह भी पुलिस की नकलो हरकत नजर न आई। मैं खतरे की पहली लाइन से निकल चुका था। रानचोड़ पहुंचकर मैंने खाना खाया। ये चावल की रोटी थी, जिसे यहाँ के लोग चिल्ला कहते हैं। अब चाय की बजाय रेलवे स्टेशनों पर कॉफ़ी ज़्यादा मिलने लगी थी। सारा दिन ट्रेन का सफ़र जारी रहा। कई शहर आए और गुजर गए। फिर शाम हो गई। रात के 9 बजे कहीं ट्रेन मदारस सेंट्रल के अजीमुशान रेलवे स्टेशन में दाखिल हुई। अब मैं अपने आप को काफ़ी महफूज समझ रहा था। यहाँ दो सूबों के माबैन राब्ते की ज़ुबान अंग्रेज़ी है। अंग्रेज़ी का मायार यहाँ से बहुत बुलंद है। रेलवे कुली तक अंग्रेज़ी ज़ुबान में अपना मफहूम समझा लेते हैं। मुझे मदारस से आगे मुंडापुर कैंप नामी शहर जाना था, जहाँ ज़ेरे ज़मीन एटमी प्लांट काम कर रहा था। मेरे सामने बहुत बड़ा मिशन था। मैं अकेला और अजनबी था। मैं इन लोगों की ज़ुबान से भी नावाकिफ़ था। बज़ाहिर मेरा मिशन एक नामुमकिन मिशन था। इस मुल्क ने अपने एटमी प्लांट के मरकज़ को दुश्मन जासूसों के लिए खुला नहीं छोड़ रखा होगा। कदम कदम पर हिफाजती इंतज़ाम किए गए होंगे। मेरे पास तो अब जहरीला सिगार भी नहीं था। मैं सिर्फ खुदा के सहारे और अपने अज़म के बल पर आगे बढ़ता चला जा रहा था। लेकिन अब आगे जाने से पहले मुझे कुछ मनसूबाबंदी की ज़रूरत थी। इसलिए मैंने फ़ैसला किया कि कुछ रोज़ मदारस में क़याम किया जाए। मेरे पास भारतीय करेंसी भी ख़त्म होने वाली थी। बमुश्किल 500-600 रुपये बाकी रह गए थे। मुझे रुपयों का भी बंदोबस्त करना था। मुझे स्टेशन पर ही पता चला कि शहर में बड़े डाकखाने के पीछे किसी मुसलमान हाजी साहब की सराय है, जहाँ मुझे वाजबी किराए पर कमरा मिल सकता है। मैं टैक्सी लेकर इस सराय में पहुँच गया। ये 2 मंजिला बिल्डिंग थी। एक दाढ़ी वाले हाजी साहब कुर्सी लगाए बैठे थे। मैंने सलाम किया और उन्हें बताया कि मैं मालीर कोटला का पंजाबी मुसलमान हूँ और मेरा नाम उमर हयात है। स्पोर्ट्स गुड्स का धंधा करता हूँ और मदारस में अपने माल का ऑर्डर बुक करने आया हूँ। हाजी साहब ने मुझे 10 रुपये रोज़ पर एक छोटा सा नीम शिकस्ता कमरा दे दिया, जहाँ कोई पलंग नहीं था। मैंने ज़मीन पर ही बिस्तर लगा लिया। तरचना पुली, जो कभी मेरा हेडक्वार्टर रह चुका था, यहाँ से बहुत दूर था, इसलिए मैं इत्मीनान से यहाँ टिक गया। मेरा इरादा हफ्ता भर से ज़्यादा ठहरने का नहीं था। इस दौरान में मुझे बाकायदा कोई मंसूबा बनाकर अपने मिशन पर रवाना होना था। काफ़ी सोचो विचार के बाद मैं इस नतीजे पर पहुँचा कि मुझे अल्लाह का नाम लेकर अपने टारगेट की तरफ रवाना हो जाना चाहिए। टारगेट पर पहुंचकर सूरत हाल का जायज़ा लिया जाए और इसकी रोशनी में कोई फ़ैसला किया जाए। मेरे पास थोड़ी सी रकम रह गई थी। सबसे पहले मुझे पैसों की ज़रूरत थी। मैंने मदारस के जनास मंडी में एक मुसलमान मोपले की आड़त की दुकान पर नौकरी कर ली। 2 माह यहाँ नौकरी करने के बाद मैंने इतने पैसे जमा कर लिए कि मुंडापम कैंप तक सफ़र कर सकता था और वहाँ कुछ रोज़ तक अपना खर्च भी चला सकता था। चुनाचा एक रोज़ मैं किसी को बताए बगैर मदारस शहर के दूसरे बड़े स्टेशन एंगोर से कन्याकुमारी एक्सप्रेस में सवार होकर अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गया। ये भी एक तवील सफ़र था। मुझे भारत की निचली तकों तक पहुँचना था। रास्ते में मेरे लिए ख़तरनाक जोन तरचनापुली का स्टेशन भी आता था। ये स्टेशन कहीं आधी रात को जाकर आया। मैं डब्बे में ही छुप कर बैठ रहा। तरचनापुली के बाद रामेश्वरम और मदरवाई ऐसे बड़े शहर भी गुजर गए।
दूसरे दिन ट्रेन कोडे कनाल रोड के स्टेशन पर रुक गई। यहाँ इंजन तब्दील किया गया और धनेशकोडी की जानिब ट्रेन का सफर दोबारा शुरू हो गया। धनेशकोडी भारत की जनूबी तकोन का सबसे आखिरी रेलवे स्टेशन है। इससे आगे श्रीलंका और भारत का दरमियानी समुंदर आ जाता है। मुंडापम कैंप इससे बहुत पीछे था। ट्रेन तीसरे पहर मुंडापम कैंप पहुंची तो मैं ट्रेन से उतर गया। ये इतना बड़ा शहर नहीं था, लेकिन एटमी प्लांट की वजह से इसकी अहमियत बढ़ गई थी और 2-3 नई कॉलोनियां आबाद हो गई थी। इस अरसे में मुझे तामिल जुबान में थोड़ी बहुत शुद्ध-बुद्ध हो गई थी। मैं शहर में आ गया। पुरानी तर्ज के फ्लैटों वाली इमारतों के अलावा एक मंजिला ढलानी छतों वाले मकान भी थे। सड़क के किनारे नारियल के दरख्त हवा में झूम रहे थे। यहाँ सिर्फ साइकिल रिक्शा चलते थे। पुलिस के सिपाहियों की नीली वर्दियां मदारस पुलिस जैसी थी। किसी सिपाही ने मेरी तरफ तवज्जो न दी। मैंने एक मदारसी होटल में जाकर खाना खाया, कॉफ़ी पी और शहर में आवारा गर्दी करने लगा। सूरज गुरूब हो रहा था। सुनहरी रोशनी हर तरफ फैली हुई थी। तामल औरतें स्याह सुर्ख साड़ियों में मलबूस चली जा रही थी। अचानक एक बाजार से गुजरते हुए मेरी निगाह एक सफ़ेद माइक्रो वैगन पर पड़ी। इस पर नीले अंग्रेजी हरूफ में मुंडापम अटामिक लिखा हुआ था। मैं ठठक कर रह गया। ये वैगन एक स्टोर नुमा दुकान के सामने खड़ी थी, जिसकी पेशानी पर अंग्रेजी में जगरजा लॉन्ड्री सर्विस गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर तहरीर थी। सफ़ेद वैगन से मैली चादरों वगैरह के गट्ठर बाहर निकाले जा रहे थे। जब वैगन चली गई तो मैं दुकान में दाखिल हो गया। दुकान का अचकन पोश अधेड़ उम्र का मालिक काउंटर पर बैठा सिगार पी रहा था। एक मुलाजिम काउंटर पर खड़ा रजिस्टर में इंदराज कर रहा था। मालिक के सांवले माथे पर मेहराब का निशान था। दुकान में मक्का और मदीना शरीफ के किते भी लगे थे। मैंने लॉन्ड्री के मालिक के पास जाकर बड़े अदब से झुककर सलाम किया और कहा, हुजूर मैं मुसलमान हूँ, मेरा नाम उमर हयात है, आपकी इमदाद का तलबगार हूँ। लॉन्ड्री के मालिक ने मेरी तरफ गौर से देखा और कहा, तुम कौन हो? शक्ल से तुम मदारस या आंध्रा प्रदेश के नहीं लगते, कहाँ से आए हो? मैंने इंतहाई दर्दनाक लहजे में इससे जो कहानी सुनाई वो ये थी कि मैं भारतीय पंजाब के मुसलमान रियासत मालीर कोटला का रहने वाला हूँ। मेरे वालिदैन मर चुके हैं। मेरे बाप ने मेरे नाम काफ़ी जायदाद छोड़ी, मगर मेरा चाचा इस जायदाद की खातिर मेरा दुश्मन हो गया और किराए के कातिल मेरे पीछे लगा दिए। मैं जान बचाकर दिल्ली भागा। कातिल वहाँ भी पहुँच गए। मैंने वहाँ से भी राह फरार इख्तियार की और इस शहर में आ गया कि वो इतनी दूर नहीं आ सकेंगे। लॉन्ड्री का मालिक बड़ी तवज्जो से मेरी कहानी सुनता रहा कि भला मैं शरीफ और साहिब जायदाद हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हूँ। आपसे बस इतनी गुजारिश है कि मुझे अपनी लॉन्ड्री में कोई छोटा मोटा काम दे दीजिए ताकि रिज़्क़ हलाल कमा कर अपना पेट भर सकूँ। इससे ज़्यादा मुझे किसी शय की ख्वाहिश नहीं है। आपके पास इसलिए हाजिर हुआ हूँ कि मैं किसी साहिब ईमान के यहाँ नौकरी करना चाहता हूँ। लॉन्ड्री के मालिक ने कदरे तवक्कुफ़ के बाद काउंटर पर खड़े लड़के से हैदराबादी उर्दू में पूछा कि बंदों को ड्यूटी से गैर हाजिर हुए कितने दिन हो गए? लड़के ने रजिस्टर देखकर कहा, आज इसे 7वां रोज़ है। मैंने बड़ी बेदिल सोजी से कहा, हुजूर मैं किसी की रोज़ी पर लात नहीं मारना चाहता। लॉन्ड्री के मालिक ने सिगरेट का गुल राखदान में झाड़ते हुए कहा, बंदू आ गया तो इसे किसी दूसरे काम पर लगा देंगे। बहरहाल तुम आज से काम शुरू कर सकते हो, लेकिन एक बात याद रखो कि अगर दुकान की कोई चीज़ इधर उधर हुई तो यहाँ की पुलिस मेरी खादिम है, तुम इस शहर से बाहर न निकल सकोगे। मैंने कहा कि बला ख़ानदानी आदमी हूँ, ऐसी हरकत मैंने ज़िंदगी भर कभी नहीं की। गुलबर्गा लॉन्ड्री के मालिक को सब वाजबी साहिब कहकर पुकारते थे। वो हैदराबाद दक्कन का रहने वाला था और कई साल से यहाँ लॉन्ड्री चला रहा था। इसने मुझे अपनी लॉन्ड्री में मुलाजिम रख लिया। रहने के लिए लॉन्ड्री के पीछे एक छोटा सा कमरा भी दे दिया, जहाँ लकड़ी के फर्श पर एक चिटाई बिछी हुई थी। मेरा काम धुलाई के लिए आए हुए कपड़ों पर एक ख़ास किस्म का निशान लगाना था। वाजबी साहब ने जब ये देखा कि मैं अच्छी खासी अंग्रेज़ी जानता हूँ तो उन्होंने मुझे हिसाब किताब पर लगा दिया। मुझे वहाँ काम करते हुए 1 महीना गुजर गया। मैंने छोटी छोटी मूंछें रख ली थी। अपने हुलियों को ज़्यादा से ज़्यादा छुपाने की गर्ज से मैं अपने सर पर हर वक्त कश्ती नुमा हैदराबादी टोपी पहने रखता था। मेरा लिबास भी हैदराबादी शुरफा जैसा ही था, अचकन और आड़ा पजामा। इस दौरान मैंने एटॉमिक रिएक्टर से आने वाली वैगन का पूरा शेड्यूल नोट कर लिया था। ये वैगन महीने में 2 बार एक ख़ास तारीख को मैले कपड़े, जिनमें ज़्यादातर चादरें, डॉक्टरों वाले लंबे सफ़ेद कोट और मास्क होते थे, जो लेकर आती थी और धुले हुए कपड़े लेकर वापस चली जाती थी। इस वैगन का ड्राइवर एक बूढ़ा तामिल हिंदू था, जो सफ़ेद गोल टोपी और सफ़ेद लंबा कोट पहनता था। मैंने वाजबी साहब को अपने हुस्न अखलाक से गर्विदा बना लिया था। मैं इनके साथ शाम की एक नमाज भी पढ़ता था। इसने एक बार मेरे गले में पड़े हुए मुकद्दस नक्श के बारे में पूछा तो मैंने बताया कि ये तावीज़ मेरी वालदा ने मरने से 2 रोज़ कबल मुझे दिया था और कहा था कि इसे गले से कभी ना उतार, ये तुम्हारी खुशनसीबी की अलामत है। वाजबी साहब बोले, बजा फरमाया मियाँ उमर हयात, वालदा की दुआएं हमेशा हमारे साथ होती हैं। एटॉमिक रिएक्टर के बारे में वाजबी साहब की मालूमात वाजबी सी थी।
یہ ری ایکٹر شہر سے 30 کلومیٹر دور ایک ویران مقام پر واقع تھا جہاں اجازت کے بغیر کوئی نہیں جا سکتا تھا۔ واجبی صاحب کو بس اس قدر معلوم تھا کہ اس ایٹمی مرکز میں بجلی سپلائی کرنے کے لیے کوئی بہت بڑا جنریٹر تیار ہو رہا ہے جس کی مدد سے بھارت کے سارے کارخانے دن رات کام کر سکیں گے۔ ایٹمی ری ایکٹر والوں نے اپنے ملازموں کو بھی یہی تاثر دے رکھا تھا۔ اس اعتبار سے اٹامک سینٹر میں صرف چند سائنسدان ہی ایسے ہوں گے جن کو اصل بات کا علم ہوگا، یعنی یہ کہ اس جگہ ہائیڈروجن بم کے تجربے کے لیے ابتدائی کام ہو رہا ہے۔ مجھے یہ بھی معلوم ہوا کہ جو ڈاکٹر اور سائنسدان وہاں کام کرتے ہیں ان کی رہائشی کوٹھیاں وہیں بنی ہوئی ہیں اور وہ وہیں رہتے ہیں۔ ویسے وہ جب چاہیں شہر آ جا سکتے ہیں، لیکن بقول واجبی صاحب ان کو بہت کم شہر میں دیکھا جاتا ہے۔ میں نے ایک حوصلہ افزا بات یہ بھی نوٹ کی کہ مہینے میں ایک بار ہماری لانڈری کا ایک شخص ویگن میں بیٹھ کر کسی ضروری دفتری کارروائی کے لیے اٹامک سینٹر جاتا تھا۔ کبھی کبھی واجبی صاحب خود بھی چلے جاتے، اس کے لیے ان دونوں کو خاص اجازت نامے ملے ہوئے تھے جو انہیں وہاں جاتے ہوئے اپنی گردن میں لٹکانے پڑتے تھے۔ ایک بار ایسا ہوا کہ واجبی صاحب کو بخار تھا۔ اس روز لانڈری کے آدمی کو رسیدوں پر دستخط کرانے اٹامک سینٹر جانا تھا۔ دوسرا آدمی اتفاق سے چھٹی پر تھا۔ اٹامک سینٹر کی گاڑی جانے کے لیے تیار تھی۔ میں نے واجبی صاحب سے کہا، آپ کیوں تکلیف کرتے ہیں، میں چلا جاتا ہوں۔ میاں برخوردار، تم میری جگہ وہاں نہیں جا سکتے، تمہارے لیے ایک الگ اجازت نامہ بنوانا پڑے گا۔ چنانچہ اگلے ماہ میرا اجازت نامہ بھی بنوا دیا گیا۔ یہ نیلے رنگ کا ایک آئی ڈی کارڈ تھا جس پر میری تصویر چسپاں تھی اور اٹامک سینٹر کے چیف سیکیورٹی آفیسر کے دستخط اور مہر لگی تھی۔ میرے مشن کا پہلا مرحلہ کامیاب ہو گیا تھا۔ اسی مہینے جب آخری تاریخوں کو اٹامک سینٹر کی ویگن دھلائی لینے آئی تو واجبی صاحب آرام دہ کرسی پر پرسکون سے بیٹھے سگریٹ پی رہے تھے۔ بولے، آج تم چلے جاؤ میاں، مگر خیال رہے ادھر ادھر جھانک رہے یا بغیر اجازت کسی طرف جانے کی ہرگز کوشش نہ کریں۔ خاطر جمع رکھیے قبلہ، مجھے تو اپنے کام سے غرض ہے۔ یہ کہہ کر میں ویگن میں بیٹھ گیا اور اٹامک ری ایکٹر کی طرف روانہ ہو گیا۔ آئی ڈی کارڈ میں نے اپنے گلے میں لٹکا لیا تھا جو میری اچکن کے باہری سینے پر جھول رہا تھا۔ پہلے تو ویگن ناریل کے درختوں میں گھری ہوئی ایک سڑک پر چلتی رہی۔ 10-15 کلومیٹر آگے نکلنے کے بعد ریتلا علاقہ شروع ہو گیا۔ سمندر یہاں سے زیادہ دور نہیں تھا، سڑک پختہ تھی اور راستے میں ہمیں کوئی گاڑی آتی جاتی نہ ملی۔ دور سے مجھے ایلومینیم کا ایک بلبلہ سا دکھائی دیا۔ یہ اٹامک ری ایکٹر کا مخصوص گنبد تھا۔ یہ سفید رنگ کا ایک 2 منزلہ عمارت کے اوپر بنا ہوا تھا۔ اس کے ارد گرد بہت سے دفاتر تھے۔ اٹامک سینٹر کی خاص عمارتوں کے گرد خاردار تاروں کی اونچی باڑ تھی۔ اس کے باہر وسیع علاقے میں دائرے کی شکل میں کتنی ہی ایک منزلہ کوٹھیاں تھیں۔ اس سارے کے سارے کمپلیکس کو ایک اور کوئی 30 فٹ اونچی خاردار باڑ کی دیوار نے گھیرے میں لے رکھا تھا۔ کمپلیکس کے باہر فوج کی چوکی تھی، مین گیٹ بند تھا۔ اس کے باہر 2 گورکھا فوجی سٹین گننے لیے پہرا دے رہے تھے۔ ہماری ویگن گیٹ پر رک گئی۔ ایک گورکھا سپاہی ڈرائیور کے پاس آئے۔ ڈرائیور کا آئی ڈی کارڈ دیکھ کر گورکھے فوجی نے میرا کارڈ بھی دیکھا، پھر میری شکل غور سے دیکھی اور دوسرے سپاہی کو اشارہ کر کے کیبن میں جا کر فون پر نمبر ملایا تو گیٹ اپنے آپ کھلنا شروع ہو گئے۔ ویگن کمپلیکس میں داخل ہو گئی۔ میں نے ایک ایک چیز کا جائزہ لینا شروع کر دیا۔ اس کمپلیکس کا کوئی ایسا بلاک نہیں تھا جس کے باہر کوئی گورکھا سپاہی سٹین گن لیے پہرے پر نہ کھڑا ہو۔ کچھ سفید لمبے کوٹ والے سائنسدانوں کو میں نے ایک بلاک سے نکل کر دوسرے بلاک کی طرف جاتے دیکھا۔ ہماری ویگن اٹامک کمپلیکس کے اکاؤنٹس آفس کے سامنے جا کر رک گئی۔ چیف اکاؤنٹس آفیسر ایک کالا کلوٹا دبلا پتلا تامل تھا۔ اس کے بالوں میں سفیدی کی جھلک تھی۔ وہ ماتھے پر تلک لگائے میز پر بیٹھا کام کر رہا تھا۔ مجھے دیکھ کر ڈرائیور سے تامل زبان میں کچھ پوچھا۔ ڈرائیور نے بھی تامل زبان میں کوئی جواب دیا۔ اکاؤنٹس آفیسر نے ذرا سا سر ہلایا، میرا آئی ڈی کارڈ دیکھا، اپنے دستخط اور دفتر کی مہر دیکھی اور انگریزی میں بولا، تم لانڈری والے کا نیا آدمی ہے؟ یس سر۔ اکاؤنٹس آفیسر کی میز پر اس کے نام کی تختی پڑی تھی۔ سوامی کرشنن چٹی لکھا تھا۔ چٹی وہاں کی بڑی عام گوت یا ذات ہے۔ مدارس اور کیرالا میں آپ کو چٹی ذات کے بہت سے لوگ ملیں گے۔ میں نے احتیاطاً زیادہ گفتگو نہ کی۔ مسٹر چٹی نے ایک رجسٹر میرے آگے کر دیا۔ میں نے اس پر ایک جگہ دستخط کر دیے۔ اس نے ایک خاص رجسٹر دراز میں سے نکال کر کھولا۔ میرے دستخط کا ایک نمونہ پہلے سے وہاں موجود تھا۔ مسٹر چٹی نے میرے دستخطوں کا موازنہ کیا اور چیک نکال کر مجھے دے دیا۔ میں نے شکریہ ادا کیا اور دفتر سے باہر آ گیا۔ باہر ویگن میرے انتظار میں تھی، اس میں بیٹھا اور واپس شہر آ گیا۔ چیک واجبی صاحب کے حوالے کیا تو وہ بولے، میاں برخوردار، اب تم ہی جا کر چیک لے آیا کر۔ یہ میرے مشن کی دوسری کامیابی تھی۔ مئی کا مہینہ شروع ہوتے ہی سخت گرمی پڑنے لگی۔ جون کے اختتام پر زبردست بارشیں شروع ہو گئی۔ اس دوران ہر بار میں ہی چیک وصول کرنے جاتا رہا۔
میں نے اپنی چکنی چپڑی باتوں سے اکاؤنٹس آفیسر مسٹر چٹی سے اچھی خاصی بے تکلفی پیدا کر دی۔ ایک بار میں اس کے گھر اس کی بیوی کے لیے سلک کی ساڑی کا تحفہ بھی لے کر گیا۔ مسٹر چٹی شہر کی ایک پرانی بلڈنگ کے فلیٹ میں اپنی بیوی اور 4 بچوں کے ساتھ رہتا تھا۔ قلیل تنخواہ میں گزارا مشکل سے ہوتا تھا۔ سلک کی ساڑی دیکھ کر اس کی کالی کلوٹی بیوی کی بات سے کھل گئی۔ مسٹر چٹی پہلے تو اتنا قیمتی تحفہ قبول کرنے سے انکار کرتے رہے، پھر جب میں نے کہا کہ میں یہ تحفہ اپنی بڑی بہن یعنی مسز چٹی کے لیے لایا ہوں تو وہ انکار نہ کر سکی۔ اسی روز سے میں نے ان کی بیوی کو بہن کہنا شروع کر دیا تھا۔ اب میں ہفتے میں ایک آدھ چکر ان کے فلیٹ کا ضرور لگاتا، کبھی ان کی بیوی کے لیے چوڑیاں بندے وغیرہ لے جاتا۔ میری ان حرکتوں کا لانڈری کے مالک واجبی صاحب کو بس واجبی صحیح علم تھا۔ اب میں نے اپنے منصوبے کے تیسرے مرحلے پر کام کرنا شروع کر دیا تھا۔ مسٹر چٹی پر اپنے مسلمان ہونے کا اثر کم کرنے کے لیے میں نے حیدرآبادی لباس ترک کر کے پتلون قمیض پہننا شروع کر دی تھی، جو کہ جنوبی ہند کے ہندو اور مسلمان نوجوان کا عام پہناوا ہے۔ ایک روز میں مٹھائی کا ڈبہ اور مسز چٹی کے لیے خوبصورت چپل لے کر شام کو ان کے فلیٹ پر گیا تو مسٹر چٹی بے حد خوش ہوئے۔ ان کی بیوی نے فوراً کافی بنانا شروع کر دی۔ اب میں تامل زبان میں تھوڑی بہت گفتگو کر لیتا تھا۔ اپنی تامل زبان کو رواں کرنے کے لیے میں اکثر وہاں اسی زبان میں بات کرتا تھا۔ کافی آئی تو میں نے ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بعد بڑے افسردہ لہجے میں مسٹر چٹی کو بتایا کہ لانڈری میں واجبی صاحب میرا بڑا خیال رکھتے ہیں، مگر وہاں مجھے جو تنخواہ ملتی ہے اس سے میرا گزارا نہیں ہوتا۔ مولیر کوٹلہ میں میری ایک بیوہ بہن ہے جس کے 4 بچے ہیں۔ ان کے گزر اوقات بھی میرے اوپر ہے کیونکہ چچا نے ہماری جائیداد میں سے اسے کچھ نہیں دیا۔ میں نے کچھ ایسی اداکاری کی کہ مسٹر چٹی متاثر ہو گئے، کہنے لگے میں تمہاری نوکری کا کسی دوسری جگہ بندوبست کرتا ہوں۔ جب میں نے انہیں بتایا کہ میں BSc ہوں تو وہ اچھل پڑے، یہ تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا تھا؟ میں تمہیں اپنے اٹامک کمپلیکس میں ہی نوکری دلوا سکتا ہوں، تم ایسا کرو کہ انہوں نے اسی وقت اپنی بیوی کو کہا کہ الماری میں سے کاغذ قلم لاؤ۔ انہوں نے مجھ سے انگریزی میں درخواست لکھوائی۔ ایک ہفتے بعد میں ان کے ہاں گیا تو یہ خوشخبری سنی کہ 2-4 دنوں میں میرا کام بن جائے گا۔ اٹامک کمپلیکس میں نوکری حاصل کرنا کوئی خالہ جی کا گھر نہیں تھا۔ بڑی زبردست تحقیقات ہوئی تھی، لیکن مسٹر چٹی نے ڈائریکٹر اٹامک سینٹر کے سامنے حاضر ہو کر کہا کہ وہ مجھے جانتے ہیں اور میری پوری ذمہ داری لیتے ہیں۔ مسٹر چٹی کی وہاں بہت عزت تھی اور بے حد اثر و رسوخ تھا۔ مجھے اٹامک کمپلیکس میں اسسٹنٹ بوائے کی نوکری مل گئی۔ میری ڈیوٹی اٹامک ریسرچ بلاک کے تہہ خانے کے ایک ایسی آفس میں لگی جہاں ریسرچ کے نتائج کا اہم ڈیٹا ریزرو کر کے بھابا اٹامک سینٹر کو تجربے کے لیے بھیجا جاتا تھا۔ مجھے کمپلیکس کے اندر ہی ایک کوارٹر بھی مل گیا تھا جہاں میں دفتر ہی کے ایک ملازم مسٹر راما راؤ کے ساتھ رہنے لگا۔ واجبی صاحب کو جب معلوم ہوا کہ میں اٹامک کمپلیکس میں ملازم ہو گیا ہوں تو بے حد خوش ہوئے۔ میری ترقی پر انہوں نے میرے حق میں مزید دعا کی۔ میں نے یہاں اپنے منصوبے کے مطابق انتہائی دیانتداری، خاموشی اور ذمہ داری سے کام شروع کر دیا۔ میں وقت پر آفس جاتا، وقت پر واپس آتا، جی لگا کر کام کرتا، کسی سے فالتو بات نہ کرتا، ہر ایک کو ادب سے جھک کر سلام کرتا۔ ریسرچ بلاک کے لوگ میری عزت کرنے لگے۔ اس بلاک کے ڈائریکٹر نے میری دیانتداری اور احساس ذمہ داری سے متاثر ہو کر مجھے ترقی دے کر سیکرٹ بلاک کے ایک اہم آفس میں منتقل کر دیا۔ یہاں بھی میں بڑی جانفشانی سے کام کرنے لگا۔ یہ دفتر بھی زیر زمین تھا۔ بہت جلد مجھے علم ہو گیا کہ جس کمرے میں میں کام کرتا ہوں اس کے ساتھ والے کمرے میں فولاد کی 4 الماریاں ہیں جن میں ہائیڈروجن بلاسٹ کے سلسلے میں ایک اہم ترین بلیو پرنٹ کو 4 حصوں میں تقسیم کر کے رکھ دیا گیا ہے اور یہ الماریاں ایک خاص نمبر ملانے سے کھلتی ہیں۔ اس بلیو پرنٹ کی مدد سے یورینیم افزودہ کر کے ہائیڈروجن بلاسٹ کے لیے تیار کیا جا رہا تھا۔ میں نے اس بلیو پرنٹ کو ضائع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس سیکرٹ روم میں ایک مدراسی ڈاکٹر کی ڈیوٹی لگی ہوئی تھی جس کو 4 الماریوں کے سیکرٹ نمبر یاد، بغیر اس کی اجازت کے کسی کو اس کمرے میں جانے کی اجازت نہیں تھی۔ اس مدراسی ڈاکٹر کی مدد کے لیے وہاں اس کا ایک اسسٹنٹ موجود رہتا تھا۔ اس اسسٹنٹ کا نام سمراتھن تھا۔ میں نے اس پر اپنی چشم کرم ڈالی۔ لنچ کے وقت کیفیٹیریا میں نے اس کی طرف بڑھنا شروع کر دیا، اس سے دوستی شروع کر دی، اس سے فلمی اداکاراؤں کی باتیں کرتا، ایک اسے قمیض کا تحفہ بھی دے دیا۔ سمراتھن میرا دوست بن گیا۔ اب ہم اکٹھے کیفیٹیریا میں بیٹھ کر دوپہر کا کھانا کھاتے تھے۔ ایک روز میں صبح اپنے کوارٹر سے آفس آیا تو V2 کی ایک گولی میری جیب میں تھی۔ لنچ بریک ہوا تو میں کیفیٹیریا میں آ گیا۔ سمراتھن میرا انتظار کر رہا تھا۔ اس نے اپنا ڈبہ اور میں نے اپنا ڈبہ کھولا۔ وہ چاول اور سبزی لایا تھا، میں بھی چاول لایا تھا۔ میرا کوارٹر کا ساتھی راما راؤ بہت اچھا پکا لیتا تھا۔ میں اسے پیسے دے دیتا اور ہم مل کر کھانا کھاتے تھے۔ سمراتھن اور میں تامل میں باتیں کرتے ہوئے کھانا کھانے لگے۔ کولر چند قدم کے فاصلے پر دیوار کے اندر لگا ہوا تھا۔
کھانا کھاتے کھاتے میں خالی گلاس لے کر اٹھا اور کولر میں سے ٹھنڈا پانی لے آیا۔ اس دوران میں نے اس میں V2 کی بے رنگ اور تیزی سے حل ہو جانے والی بے ذائقہ گولی ڈال دی تھی۔ میں نے گلاس میز پر رکھ دیا۔ سمراتھن کی عادت تھی کہ ہمیشہ کھانا کھانے کے بعد پانی پیتا تھا۔ کھانا ختم ہوا تو اس نے V2 کی گولی والا حل شدہ گلاس اٹھایا اور غٹا غٹ پی گیا۔ میں نے اطمینان کی سانس لی اور نتیجے کا انتظار کرنے لگا۔ نتیجہ کیفیٹیریا میں نہ نکلا۔ سمراتھن اپنے کمرے میں اور میں اپنے کمرے میں آ گیا۔ بمشکل کوئی 5 منٹ ہی گزرے ہوں گے کہ سمراتھن کے سیکرٹ روم میں سے شور کی آواز ہے۔ اس کا باس مدراسی ڈاکٹر گھبرایا ہوا باہر نکلا اور بولا، سمراتھن کا دماغ خراب ہو گیا ہے، اسے سنبھالو۔ ہم سب کمرے کی طرف لپکے۔ سمراتھن سیکرٹ روم سے باہر آ گیا۔ وہ بلند آواز میں انڈین کانگریس حکومت کے خلاف تقریر کر رہا تھا۔ اسی وقت اسے قابو میں کر لیا گیا۔ سیکیورٹی والے اسے باہر لے گئے۔ دفتر میں چہ مگوئیاں ہونے لگیں کہ سمراتھن کو اچانک کیا ہو گیا ہے۔ کسی نے کہا کہ وہ شروع ہی سے کانگریس حکومت کے خلاف تھا۔ کوئی بولا، ارے گرمی اس کی دماغ کو چڑھ گئی ہے۔ بہرحال سمراتھن کو اسپتال پہنچا دیا گیا اور سیکرٹ روم سے اس کا کام ختم کر دیا گیا۔ اب اس کی جگہ پر کرنے کا سوال اٹھا تو میں نے مسٹر چٹی کی خدمات حاصل کی۔ ان کی سفارش پر میرا ریکارڈ دیکھا گیا۔ میرا ریکارڈ بے حد قابل اعتماد تھا۔ مجھ سے کبھی کوئی بھول چوک نہیں ہوئی تھی۔ مجھے سمراتھن کی جگہ سیکرٹ روم میں تعینات کر دیا گیا۔ اب میں نے اپنی خوش اخلاقی، میٹھی میٹھی باتوں اور تحفے کی مدد سے مدراسی ڈاکٹر گوپالن پر اپنی نرم دلی، اخلاق اور شرافت کا سکہ جما دیا۔ ہفتے میں 1-2 بار ایسا ہوتا تھا کہ اٹامک ری ایکٹر بلاک سے کوئی نہ کوئی انڈین سائنسدان آتا۔ مدراسی ڈاکٹر اس کے لیے خفیہ نمبر ملا کر باری باری چاروں فولادی الماریاں کھولتا۔ انڈین سائنسدان الماری میں رکھے بلو پرنٹ کے چاروں حصوں کو دیکھ کر اپنی نوٹ بک پر کچھ لکھتا اور چلا جاتا۔ میں نے دیکھا کہ سیکرٹ بلو پرنٹ کی چاروں الماریوں کے نمبر مدراسی ڈاکٹر کو پوری طرح یاد نہیں ہے۔ وہ ہر بار جیب سے چابی نکال کر اپنی دراز کھولتا، اس کے اندر رکھی کسی کاپی سے نمبر پڑھ کر الماریاں کھولتا جاتا۔ اب میں نے اپنی اگلی اسکیم پر غور کرنا شروع کر دیا۔ میں یہ خفیہ نمبر حاصل کرنا چاہتا تھا۔ تو دوستو، اگلی قسط دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیو ہے وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہے۔